آج میں DHS سٹی کراچی میں زیر تعمیر شوکت خانم میموریل کینسر ہاسپٹل اور ریسرچ سینٹر کی سائٹ پر موجود ہوں۔ یہاں کام، کنسٹرکشن اور مختلف جو فیزز ہیں اس پروجیکٹ کے وہ تسلی بخش طریقے سے چل رہے ہیں، خصوصاً اس وجہ سے کہ جو عمومی طور پہ ملک میں اکنامک سچویشن ہے اس کی وجہ سے، اور جو سپلائی چین میں کچھ رکاوٹیں آئیں پچھلے سال ڈیڑھ میں، اس کی وجہ سے کچھ چیزوں میں کمی آئی ہے، لیکن ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ اگلے سال تک یہ پروجیکٹ مکمل ہو جائے گا۔ شوکت خانم ہاسپٹل کراچی کی جو بلڈنگ کا جو سائز ہے اور کورڈ ایریا ہے وہ لاہور اور پشاور والے کیمپسز کی نسبت بہت بڑا ہے۔ یہاں 10 لاکھ اسکوائر فٹ کی یہ بلڈنگ ہوگی اور اس کی کیپیسٹی بھی اسی طرح سے زیادہ ہوگی۔ اس کی جو کاسٹ ہے، اس پہ جو خرچہ آنا ہے، تقریباً 30 ارب روپے کا یہ پروجیکٹ ہے اور آپ کی مدد کے ذریعے مکمل کرنے میں ہمیں کامیابی حاصل ہوگی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایئر کنڈیشننگ کی ڈکٹنگ جو ہے وہ بھی ہو رہی ہے۔ جو ان کے سینٹرل بلڈنگ مینجمنٹ سسٹمز ہیں وہ ماڈرن ترین اور اسٹیٹ آف دی آرٹ ہیں، تاکہ جو بلڈنگ ہے اس کے اندر ٹیمپریچر اور ہیومیڈیٹی اور دیگر جو پیرامیٹرز ہیں وہ ایک مناسب طریقے سے کنٹرول کیے جائیں اور بلڈنگ جو ہے سیف اور کمفرٹیبل ہو۔ اس کیمپس کی ایک اور خصوصی بات یہ ہے کہ یہاں 2020 میں کام شروع ہوا جبکہ کورونا کی پینڈیمک چل رہی تھی، اور باوجود اس کے یہاں کام چلتا رہا، اور 2022 میں اس کا جو سول سٹرکچر ہے وہ مکمل ہو گیا۔ اس سال یہاں جو پہلی واک ان کلینک ہے اس کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے، اور مریض یہاں آ کے بھی اپنے آپ کو دکھا رہے ہیں تاکہ ان کے علاج کا تعین ہو سکے۔ یہ سڑک M9 ہے، حیدرآباد سے آ رہی ہے، اور اس طرف تو کراچی ہے، بلوچستان ہمارے اس طرف ہے۔ تو یہ تینوں اطراف سے آتی ہوئی ٹریفک آپ کو بتاتی ہے کہ عین ہائی وے کے اوپر موجود ہے یہ ہسپتال کی سائٹ، اور اس میں آسانی یہ ہوگی کہ مختلف اطراف سے آنے والے ضرورت مند مریض یہاں تک پہنچ سکیں۔ گزشتہ 30 سالوں میں باوجود مشکلات کے، باوجود چیلنجز کے، آپ ہمارے ڈونرز اور سپورٹرز چاہے پاکستان کے اندر ہوں، پاکستان سے باہر ہوں، لگاتار ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں، جس وجہ سے یہ ایک ادارہ پھل پھول رہا ہے اور غریب مریضوں کو اعلیٰ معیار کا کینسر کا علاج مہیا کر رہا ہے۔ کیونکہ یہ ذمہ ہمارا ہے۔